بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. الصلاة والسلام وتحية والإكرام مولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله في كتاب الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. صلوات الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. السلام عليكم حضرات. جس آیہ کریمہ کو میں نے آپ کے سامنے سرنامہ گفتگو قرار دیا ہے، اس میں خداوند عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ بے شک ہم خداوند عالم کی طرف سے آئے ہیں اور ہمیں اس کی طرف پلٹنا ہے. خداوند عالم کتنا کریم ہے کہ اس نے انسان جب پیدا ہوتا ہے اور جب مرتا ہے اس کے بیچ میں اور پیدا ہونے اور مرنے کے سارے انتظامات کر رکھے ہیں، سارے قانون بنا رکھے ہیں. جب انسان پیدا ہوتا ہے تو اس کے والدین اسے غسل مولود دیتے ہیں، اسے جو ہے وہ کان میں اذان اور اقامت کہتے ہیں، اور جب وہ 15 سال کا ہو جاتا ہے، اگر بچہ جب چھوٹا ہوتا ہے، اگر 5-6 سال کا ہوتا ہے، تو والدین پہ فرض ہے کہ اسے نماز سکھائیں اور نماز کہیں کہ نماز پڑھو. اور جب بچہ 15 سال کا ہو جائے، اگر بچی ہو تو 9 سال کی ہو جائے، تو اس بچے یا بچی پہ یہ واجب ہو جاتا ہے کہ اب وہ سارے واجبات کرے. اب سارے واجبات اس پہ واجب ہو جاتے ہیں. اب اس کے والدین کا کوئی فرض نہیں ہوتا کہ اسے بتائیں اور سمجھائیں اور کہیں کہ نماز پڑھو. اب جو بچہ ہے اسی پہ سب واجبات آ جاتے ہیں کہ اگر کرے گا تو اسے قبر میں آرام ملے گا، نہیں کرے گا تو قبر میں آرام نہیں ملے گا. وہ کرے گا تو اس کی برزخ صحیح گزرے گی، اسے جنت نصیب ہوگی. اب جب جو یہ زندگی ہے 15 سال سے لے کر، اب جب بچہ تھا تو اس پہ کچھ واجب نہیں تھا، مستحب تھا سب. اب جو یہ زندگی ہے 15 سال سے لے کر اور حالت احتضار سے کچھ وقت پہلے کی، وہ سارے کام جو ہے وہ انسان پہ واجب ہے، جو خداوند عالم نے واجبات بنا کے نازل کیے ہیں، وہ سارے کام ہیں واجب. تو کب تک؟ 15 سال سے لے کر حالت احترام سے احتضار سے تھوڑے وقت پہلے تک. حالت احتضار کیا؟ حالت احتضار ہے مرنے سے کچھ دیر پہلے، مرنے سے کچھ دیر پہلے. حالت احتضار اسے کہتے ہیں کہ جب مرنے سے کچھ دیر پہلے اس کے جو رشتہ دار بیٹھے ہیں، اس کے جو بیٹا بیٹھا ہے یا بھائی بیٹھا ہے، اس پہ واجب ہو جاتا ہے کہ اس کا جو اس کے جو تلوے ہیں وہ قبلہ رخ کرے، اور اگر وہ بیٹھا ہے تو اس کا منہ جو ہے منہ اور تلوے قبلہ رخ ہو. یہ احتضار ہے. اب مرنے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ مرنے کے بعد سب سے پہلے غسل دیا جاتا ہے. غسل کیسے؟ آب صدر سے، آب کافور سے اور آب خالص سے. آب صدر یعنی بیر کی کچھ پتیاں توڑ کے اسے کچل کے پانی میں ملا دیجئے اور غسل دے دیجئے. اور آب کافور ملا کے پانی میں اور اس سے غسل دے دیجئے. اور آب خالص پانی سے غسل دے دیجئے. غسل کے بعد کفن کا مسئلہ آتا ہے. کفن میں 3 کپڑے ہوتے ہیں واجب، ایک لنگی، ایک پیراہن اور ایک چادر. یہ 3 کپڑے ایسے ہیں جو ہم بھی پہنا کرتے ہیں عام زندگی میں بھی اور مرنے کے بعد بھی. لنگی یعنی پیجامہ اور پیراہن یعنی کرتا، اور چادر اگر ہم کو ضعف محسوس ہو رہا ہے تو ہم چادر اوڑھ کے لیٹا کرتے ہیں. یہ 3 چیزیں ہمارے کام آتی ہیں زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی. کفن دینے کے ٹائم اسے پہنایا جاتا ہے. اب کفن دینے کے بعد جب مردے کو قبر میں لٹایا جاتا ہے تو آخری مسئلہ آتا ہے تلقین کا. اب تلقین میں کیا پڑھتے ہیں؟ تلقین میں پڑھا جاتا ہے اسمع الفم، سن اور سمجھ. کیا سن سمجھ؟ تیرا اللہ، تیرا رب جو ہے وہ خداوند عالم ہے،
تیرا رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور تیرا امام حضرت علی علیہ السلام ہے. یہ سب بتایا جاتا ہے کہ تیرا رسول جو ہے محمد مصطفیٰ, اس کے بعد دفن کر دیا جاتا ہے اور اس سے سوال جواب ہوا کرتے ہیں. اگر جواب صحیح دے دیتا ہے تو اسے جنت نصیب ہو جاتی ہے, جب آخرت ہوتی ہے تو اسے جنت نصیب ہو جاتی ہے. اور یہ سوال کے جواب نہیں دیتا اگر مومن ہے تو اس کی سزا کاٹ کے اور پھر جنت میں. مگر جو جس کو یہ سوال کے جواب نہیں آتے اور جو نیک اعمال نہیں کرتا, چاہے وہ شیعہ ہی کیوں نہ ہو, مگر جب جنت میں جائے گا تو اس کے ماتھے پہ لکھا ہوگا جہنمی. کیوں؟ کیونکہ اس نے کوئی اعمال صحیح نہیں کیا. اور یہی خداوند عالم نے ہمیں قانون بتائے ہیں کہ ان قانون پہ عمل کرو, نماز پڑھو, روزہ رکھو. یہ سارے کام خداوند عالم نے ہمیں بتائے اور ہمیں کرنے چاہیے. اور انہی قانون کے لیے, انہی چیزوں کے لیے امام حسین علیہ السلام نے مدینہ چھوڑ دیا. مدینہ کس لیے چھوڑا؟ ان قانون کو بچانے کے لیے, کیونکہ ان قانون کو بدلا جا رہا تھا, حلال کو حرام اور حرام کو حلال کیا جا رہا تھا. امام نے مدینہ چھوڑ دیا اور خوشی خوشی اپنا سر دے دیا کہ خداوند عالم کا دین بچ جائے, چاہے میرا سر چلا جائے, عباس کے بازو چلے جائے, علی اکبر کا سینہ چلا جائے, سکینہ چلی جائے. اب یہ جو قافلہ ہے جو امام حسین اور باقی جو ان کے ساتھی تھے, ان سب کو شہید کرنے کے بعد یہ قافلہ اسیر ہو کے, ان کو اسیر کر کے لے جایا گیا شام. شام میں انہیں قید میں رکھا گیا اور قید میں ایک بچی مر گئی جس کا نام سکینہ تھا. اب جب رہائی ملی اسیروں کو تو ایک مرتبہ سارے تبرکات آنے لگے. علی اصغر کا جھولا آنے لگا, علی اصغر کا جھولا آ گیا جلا ہوا اور سر آ گئے. کسی نے عباس کا سر لیا, کسی نے انہوں محمد کا سر لیا, کسی نے اکبر کا سر لیا اور کسی نے قاسم کا سر لیا. اور اب جو تبرکات آنے لگے ہیں وہ چادریں آنے لگی. ایک مرتبہ جب چادریں آنے لگی تو ایک چھوٹی سی چادر آئی. ایک چھوٹی سی چادر آنے کے بعد ایک مرتبہ جناب زینب اسے لیتی ہے اور ایک مرتبہ جناب سکینہ کی قبر پہ ڈال دیتی ہے. جیسے یہ قبر پہ ڈالتی ہیں جناب زینب کہتی ہیں, اے میری بھتیجی سکینہ تمہیں پردے کا بہت خیال تھا, تم پردہ کرنا چاہتی تھی, تمہیں بے پردہ کیا گیا, لو چادر آ گئی, اب پردہ کر لو. ایک مرتبہ سکینہ کہتی ہے, اے پھوپھی اماں آپ مدینے چلی جائیے, میں موت سے مجبور ہو کے شام کے زندان میں برسوں تک رہوں گی. انا للہ و انا الیہ راجعون.